तीन शख्सों की दुआ रद्द नहीं की जाती, यानी 3 लोगों की दुआ कभी रद्द नहीं की जाती बल्कि बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। क्या आपकी दुआ भी कबूल नहीं होती? कि आप दुआ मांगते मांगते थक चुके हैं? इस वीडियो में आपको बताया जाएगा 3 वो शख्स कौन से हैं जिनकी दुआ रद्द नहीं की जाती। अच्छा, आपकी दुआ कब कबूल होगी ये भी पहचान दी गई है। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें और याद रखें, ये मुझे भी पता नहीं कि मैं वीडियो में किस वक्त आपको वो 3 शख्सों की पहचान बता दूं जिनकी दुआ रद्द नहीं की जाती। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। अब सुने, बाज़ औक़ात कबूलियत दुआ में ताख़ीर हो जाती है, तो इस पर हमारे इस्लामी भाइयों के जहन में ये बात आती है, हमारी दुआ आखिर कबूल क्यों नहीं हुई, जबकि हदीस मुबारका में तो कबूलियत की बिशारत आई है, दुआ कबूल होने की खुशखबरी आई है। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दुआ बंदे की 3 बातों से खाली नहीं होती, या उसका गुनाह बख्शा जाता है। अगर दुआ आपने जो मांगी है वो नहीं मिली तो उसका गुनाह बख्शा जाता है, और दूसरी, उसे फ़ायदा हासिल होता है। तीसरी, उसके लिए आखिरत में भलाई जमा की जाती है कि जब बंदा आखिरत में अपनी उन दुआओं का सवाब देखेगा जो दुनिया में मुस्तजाब यानी कबूल ना हुई थी, तो तमन्ना करेगा काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती, और सब यही आखिरत के लिए हो जाती। आपने दुआएं रायगा तो जाती ही नहीं है, ये तो देखा है। इसका दुनिया में अगर असर जाहिर ना भी हो तो आखिरत में अजर सवाब मिल जाता है। लिहाजा दुआ में सुस्ती करना मुनासिब नहीं है कि दुआ मांगने में कम से कम 5 सआदतें तो हासिल हो ही जाती हैं। पहली सआदत, पहला फ़ायदा यह है कि अल्लाह के हुक्म की पैरवी होती है, कि उसका हुक्म है कि मुझसे दुआ मांगा करो, जैसे कि कुरान पाक में इरशाद है, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूँगा। दूसरी बात, दुआ मांगना सुन्नत भी तो है कि हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अक्सर औक़ात दुआ मांगते, लिहाजा दुआ मांगने से हमें इत्तिबाए सुन्नत का भी तो शर्फ हासिल होगा। तीसरी बात, दुआ मांगने में इताअते रसूल भी है कि आप दुआ के अपने ग़ुलामों को ताकीद फरमाते रहते थे। चौथी बात, दुआ मांगने वाला आबिदों के ज़ुमरा यानी गरवा में दाखिल होता है कि दुआ बज़ाते खुद एक इबादत बल्कि इबादत का भी मौजूज़ है, जैसे कि हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अद्दुआउ मुनखल इबाद, दुआ इबादत का मुअज़्ज़ज़ है। पांचवी बात, या तो दुआ मांगने से उसका गुनाह माफ़ किया जाता है, या दुनिया ही में उसके मसाइल हल होते हैं, या फिर वो दुआएं उसके लिए आखिरत का ज़ख़ीरा बन जाती हैं। दुआ मांगना सुन्नत भी है, दुआ मांगने से इबादत का सवाब भी मिलता है, मुतअद्दिद दुनिया आखिरत के फ़वाइद भी हासिल होते हैं। बाज़ लोगों को देखा गया है कि वो दुआ की कबूलियत के लिए बहुत ही जल्दबाजी मचाते हैं, माज़अल्लाह बातें बहुत बनाते हैं। तो इतने अरसे से दुआ मांग रहे हैं हम, लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। बुज़ुर्गों से भी दुआएं कराते हैं, लेकिन दुआएं कबूल नहीं होती। वज़ाइफ भी पढ़ते हैं, लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। मगर अल्लाह ताला हमारी हाजत पूरी करता ही नहीं, बल्कि अक्सर लोग ये भी कह देते हैं, ये कहते भी सुना है कि ना जाने ऐसा कौन सा गुनाह हो गया जिसकी हमें सज़ा मिल रही है, और वो इस तरह की भड़ास निकालने वाले हैं। इनसे दरियाफ़त किया गया, पूछा गया कि भाई आप नमाज तो पढ़ते ही होंगे? तो जवाब मिलता है कि जी नहीं। देखा आपने, ज़बान पर तो बेसाख्ता जारी हो रहा है कि ना जाने क्या ख़ता हमसे ऐसी हुई है,
جس کی ہم کو سزا مل رہی ہے، نماز میں ان کی غفلت تو انہیں نظر نہیں آتی۔ گویا نماز نہ پڑھنا تو معاذ اللہ کوئی گناہ ہی نہیں سمجھ رہے۔ اپنے مختصر سے وجود پر ہی نظر ڈالیے تو سر کے بال انگریزوں کی طرح سر بھی برہنہ، لباس بھی برہنہ، انگریزی چہرہ، دشمنان مصطفیٰ، آتش پرستوں جیسا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت داڑھی مبارک چہرے سے غائب، اور کہتے ہیں کہ پتہ نہ کون سا گناہ ہو گیا، داڑھی مبارک بھی چہرے سے غائب ہے۔ تہذیب و تمدن اسلام کی دشمنوں جیسا نماز تک بھی نہ پڑھے، حالانکہ نماز نہ پڑھنا زبردست گناہ ہے، داڑھی منڈانا حرام ہے، اور بھی دن بھر میں جھوٹ، غیبت، چغلی، خلافی، بدگمانی، والدین کی نافرمانی، گالی گلوچ، فلمیں، گانے باجے، بد نگاہیں وغیرہ وغیرہ نہ جانے کتنے گناہ کیے جائے ہیں، لیکن یہ گناہ جناب کو نظر ہی نہیں آتے۔ اتنے گناہ کرنے کے باوجود شیطان غافل کر دیتا ہے اور زبان پر یہ الفاظ شکوہ کہلاتے ہیں کہ کیا خطا ہم سے ایسی ہوئی ہے جس کی ہم کو سزا مل رہی ہے۔ ذرا سوچئے تو، آپ کا کوئی جگری دوست ہو اور وہ آپ کو کئی بار کچھ کام بتائے مگر آپ اس کا کام نہ کریں، اور کبھی آپ کو اپنے اسی دوست سے کام پڑ جائے تو ظاہر ہے آپ پہلے ہی سہمے ہوئے ہوں گے کہ میں نے تو اس کا ایک بھی کام نہیں کیا، اب وہ بھلا میرا کام کیوں کرے۔ اگر آپ ہمت کر کے بات کر بھی لی اور واقعی اس نے کام نہ بھی کیا، جب بھی آپ شکوہ کر ہی نہیں سکیں گے، کیونکہ آپ نے بھی تو اپنے دوست کا کوئی کام نہیں کیا تھا۔ اب ٹھنڈے دل سے غور کریں کہ اللہ نے ہمیں کتنے کام بتائے، احکام جاری فرمائے، ہم خود اس کے کون سے احکام پر عمل کرتے ہیں، تو پتہ چلا کہ ہم اس کے احکام کی بجائے آوری میں نہایت ہی کوتاہی واقع کرتے ہیں۔ اب امید ہے کہ بات سمجھ میں آپ کے آ گئی ہوگی کہ ہم پروردگار کے کسی حکم پر عمل نہ کریں اور وہ اگر ہماری کوئی بات یعنی دعا کا اثر ظاہر نہ فرمائے تو ہم شکوہ شکایت لے کر بیٹھ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، دیکھنا آپ اپنے کسی جگری دوست کے بار بار کوئی بات ٹالتے رہیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ دوست آپ سے دوستی ہی ختم کر دے، لیکن اللہ ہم پر کس قدر مہربان ہے کہ ہم لاکھ اس کے فرمان کے خلاف ورزی کریں پھر بھی وہ ہمیں اپنے بندوں کی فہرست سے خارج نہیں کرتا، وہ ہم پر لطف و کرم فرماتا ہی رہتا ہے۔ ذرا غور تو فرمائیں، ہم تو احسان فراموش کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اگر وہ بھی بطور سزا اپنے احسانات ہم سے روک لے تو ہم کیا کریں گے؟ ہم تو اس کی عنایت کے بغیر ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتے۔ چند لمحوں کے لیے اگر وہ ہوا ہی ہم سے روک لے تو ابھی لاشوں کے انبار لگ جائیں گے۔ قبولیت دعا کی تاخیر میں کافی مصلحتیں ہوتی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب اللہ کا کوئی پیارا دعا کرتا ہے، اللہ کا بندہ، پیارا بندہ کوئی دعا کرتا ہے، جبریل علیہ السلام عرض کرتے ہیں، الہی تیرا بندہ تجھ سے کچھ مانگتا ہے، حکم ہوتا ہے ٹھہرو، ابھی نہ دو تاکہ پھر مانگے، مجھ کو اس کی آواز پسند ہے۔ جب کوئی کافر یا فاسق دعا کرتا ہے تو فرماتا ہے اس کا کام جلدی کر دو تاکہ پھر نہ مانگے کہ مجھ کو اس کی آواز مکروہ یعنی ناپسند ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ اللہ رب العزت کو تمہارا مانگنا بڑا پسند آتا ہے، تمہاری آواز پسند آتی ہے، تمہارا مانگنا پسند آتا ہے، تمہارے الفاظ پسند آتے ہیں۔ تو خدا کے لیے مانگنا ترک نہ کیجیے بلکہ مانگتے رہیے گا۔
اب بات آتی ہے وہ 3 شخص کون سے ہیں جن کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، ہمیشہ ان کی دعا قبول ہوتی ہے۔ تو حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 شخصوں کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ پہلا وہ شخص ہے کہ جو روزہ رکھتا ہے اور وہ وقت افطار کے آ جاتا ہے، اس نے روزہ افطار کر لیا، اب افطار کرنے کے بعد جو دعا مانگے گا اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول فرما لے گا، پہلا شخص۔ دوسرا شخص وہ ہے کہ بادشاہ عادل، کہ بادشاہ انصاف کرنے والا ہو، بادشاہ مہربان ہو، بادشاہ سچا ہو، صادق ہو، تو اللہ اس کی بھی دعا رد نہیں کرتا بلکہ قبول فرما لیتا ہے۔ تیسرا وہ شخص جس کو کہتے ہیں مظلوم، ان تینوں کی دعا اللہ بادلوں سے بھی اوپر اٹھا لیتا ہے اور آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے میری عزت کی قسم میں تیری دعا ضرور قبول کروں گا، اگرچہ تاخیر ہو جائے یعنی دیر ہو جائے، لیکن اندھیر کبھی نہیں ہوگی۔ تو کون لوگ؟ ایک روزے دار، دوسرا عادل بادشاہ، اور تیسرا مظلوم۔ چوتھی چیز بھی آپ کو بتا دوں، ماں اور باپ کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی، ان سے اپنے حق میں دعائیں کرایا کریں، ان کی خدمت بھی کیا کریں تاکہ ان کی زبان سے خود بخود آپ کے لیے دعا نکلے۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک، شیئر، کمنٹ، سبسکرائب چینل۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔